میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاں اکثر مساجد میں چندہ کے لیے ایک بورڈ لگایا جاتا ہے اور اس بورڈ پر چندہ دینے والے کا نام اور اس کی رقم لکھی جاتی ہے، تو مسجد کمیٹی یا انتظامیہ کی طرف سے ایسا قدمہ کیسا ہے؟ جائز ہے، البتہ یہ کہ جو نام لکھا جاتا ہے تو جن کا لکھا جاتا ہے وہ اپنے دل پر غور کریں، اگر ان کو یوں لگتا ہے کہ مجھے ریا پیدا ہوگا، لوگ واہ واہ تو کرتے ہیں، واہ بھائی، تو اگر ایسا ہے تو وہ کمیٹی والوں کو ریکویسٹ کر دے کہ نہ لکھیں، اور اگر ایسی کیفیت ہے کہ میرا نام دیکھ کر اور لوگ بھی دیں گے اس لیے لکھوا رہا ہے نام اپنا، اور یہ اتنا با اثر ہے کہ اس کو دیکھ کر لوگ دیتے ہیں اور ریا بھی پیدا نہیں ہوتا دکھاوے گا، اس نیت سے نام رکھوائیں گے اپنا تو انشاءاللہ ثواب ملے گا۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے نا نیتوں پر ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، لیکن بہرحال خطرہ زیادہ ریا کا ہے، اس لیے اپنا نام نہ لکھوانے میں عافیت ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔